حدیث کے الفاظ سے کسی مسلمان کو بیماری سختی غم فکر آئے دنیا جہان کی بیماری اور غم اور فکر یقین سے صرف یہ چند کلمات پڑھ لیں اللہ اللہ ربی لا شریک لہ گنتی کے پانچ حرف اللہ اللہ ربی لا شریک لہ یقین کے ساتھ پڑھ لے دنیا جہان کا غم پریشانی سختی اور بیماری رب تعالیٰ دور فرما دے گا ذکر میں اللہ نے بڑی طاقت رکھی زندگی کے تجربات ہوتے ہیں ہم نے بھی تجربہ کیا ہے اللہ کی قسم جو اللہ نے نماز اور ذکر اور قرآن کی تلاوت میں طاقت رکھی ہے دنیا کی کسی چیز میں کوئی طاقت نہیں حدیث کے الفاظ ہیں